بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام دیکھنے اور سننے والے سامعین کرام کو السلام علیکم۔ ہماری آج کی ویڈیو بہت ہی اہم ہے کیونکہ اس میں ہمیں آپ لوگوں کو بتانے والا ہوں ایک انڈین فیئرنیس کریم کے متعلق، یہ کیا کام کرتی ہے اور کہاں سے آپ کو ملے گی، کیسے آپ اس کو پرچیز کر پائیں گے۔ دوستوں یہ کریم بہت ہی زبردست ہے کیونکہ یہ آپ کی سکن سے ریموو کرتی ہے مارکس، بلیمشز اور یعنی کہ داغ دبوں کو، اور اس کے علاوہ یہ آپ کی سکن کو نورش کرتی ہے۔ اس کے علاوہ شیلڈ ایجنٹس پولیشن یعنی کہ جو آپ کی سکن ہوتی ہے اس کو پولوشن سے بچاتی ہے، اور آپ کی سکن پر ایک ایسی شیلڈ بنا دیتی ہے، ایک ایسی کور بنا دیتی ہے جس سے آپ کی سکن جو ہے وہ جو ڈسٹ ہوتی ہے، پولوشن ہوتی ہے، جو گرد و غبار ہوتی ہے اس سے بچتی ہے، اور آپ کی سکن ایون ٹیون کرتی ہے اور جو سن ریز ہوتی ہیں ان سے بچاتی ہے۔ تو چلیں سٹارٹ کرتے ہیں، ویڈیو دکھاتے ہیں کہ یہ کیسی کریم ہے اور کہاں سے آپ کو یہ کریم ملے گی۔ مزید ایسی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور دبائیں ساتھ موجود گھنٹی کے نشان کو سب سے پہلے ہماری ویڈیوز دیکھنے کے لیے۔ ویلکم بیک۔ جی تو دوستو یہاں پر آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ہمارے پاس یہ ایک کریم ہے جو کہ فیئرنیس کریم ہے، یہ ایک انڈین کریم ہے اور انڈیا کی بہت ہی مشہور کمپنی، ایک بہت زبردست کمپنی ہے وی جون، وہ اس کو مینوفیکچرنگ اس کی کر رہے ہیں، وہ اس کو بنا رہے ہیں، اور جو لوگ پاکستان کے اندر وی جون والوں کی پروڈکٹ استعمال کرتے ہیں وہ جانتے ہوں گے کہ وی جون والوں کی پروڈکٹ کتنی زبردست ہوتی ہیں، اور یہ بھی وی جون والوں کی ہی پروڈکٹ ہے اور ان کی فیئرنیس کریم ہے جو کہ آپ کو 7 دن میں ایکسٹرا رزلٹ دیتی ہے۔ تو اس سے پہلے یہ کریم آپ لوگوں نے نہیں دیکھی ہوگی کیونکہ یہ ایک انڈین پروڈکٹ ہے اور پاکستان میں بھی اویلیبل ہے، آپ کو مل جائے گی کاسمیٹک شاپ سے، یہاں پر آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں اس کو میڈ ان انڈیا۔ تھوڑا سا ہمارے پاس لائٹ کا ہی پرابلم آ رہی ہے اس لیے، لیکن یہاں پر آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں میڈ ان انڈیا، یہ میڈ ان انڈیا کی ہے۔ جب بھی پرچیز کرنے کے لیے جائیں تو لازمی انڈیا کی کہہ کر ہی پرچیز کریں۔ اوپن کرتے ہیں اور دکھلاتے ہیں کہ اندر سے کس طرح کی یہ کریم دوستو، بہت پیاری پیکنگ کے اندر ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پر اس کو یہ کیا کیا کام کرتی ہے یہ بھی کمپنی نے مینشن کیا ہے، بلیک دا سن دوستو، یہ آپ کو جو ہے سورج کی سن ریز ان سے بچاتی ہے۔ اس کے علاوہ یہ آپ کے ریموو کرتی ہے بلیمشز کو، اور اس کے علاوہ نورش دا سکن، آپ کی سکن کو مزید وائٹ کرتی ہے، اس کو نکھارتی ہے۔ اس کے علاوہ شیلڈ ایجنٹس پولوشن یعنی کہ آپ کی سکن کے اوپر جب آپ اس کو استعمال کریں گے تو اس طرح کی ایک لیئر بنا دے گی کہ جو مضر چیزیں ہوتی ہیں، جو گرد و غبار ہوتا ہے، جو پولوشن ہوتی ہے، اس کو آپ کی سکن کے اندر نہیں جانے دے گی، اور اس کے نتیجے میں یہ ہوگا کہ آپ کی سکن مزید نکھری نکھری رہے گی، صاف ستھری رہے گی، کیونکہ جب پولوشن وغیرہ ہماری ڈسٹ جو ہوتی ہے وہ ہماری سکن کے اندر چلی جاتی ہے اور ہمارے جو مسام ہوتے ہیں ان کے اندر جم جاتی ہے تو ہماری سکن بہت زیادہ ڈل ہو جاتی ہے، اور ہم جیسا کہ گرمیاں ہیں، گرمیوں میں تو پولوشن بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے، اور اس کے نتیجے میں پھر ہماری سکن پہلے سے بھی زیادہ ڈارک نظر آتی ہے۔ تو اس کریم کے استعمال سے آپ کو یہ والا فائدہ ہوگا۔ اوپن کر کے آپ کو دکھلاتا ہوں اندر سے کس طرح کی ہے دوستو، بہت پیاری پیکنگ، اور اندر سے انہوں نے اس طرح کی یہ پیکنگ ہے، یہ ایک کانچ کی یعنی کہ جو ڈبی ہے یہاں پر، بہت ہی زبردست، آپ اس کو نیچے اب اگر گرائیں گے تو یہ ٹوٹنے کا خطرہ ہے۔ پاکستان میں جس طرح تبت کریم آتی ہے اس طرح یہ بھی، جس طرح ان کی ایک شیشے نما ہوتی ہے یہ بوٹل، اسی طرح کی یہ بھی ہے، ایک ڈبی جار جس کو بولتے ہیں، یہ جار ہے اور بہت پیاری پیکنگ ہے، اور ہم اس کو اوپن کریں گے، اندر دیکھ سکتے ہیں وائٹ کلر میں بہت پیاری کریم ہے۔ لیکن ان کی ایک اور بات ہے، ان کی کچھ زیادہ فریگرنس جو ہوتی ہے وہ بہت زیادہ نہیں ہوتی ہے، بالکل لائٹ سی فریگرنس ہے، یعنی کہ وہ لوگ جن کو کسی کریم سے لگانے سے فریگرنس اچھی نہیں لگتی ہے ان کے لیے بہت ہی زبردست ہے، کیونکہ اس کی فریگرنس بالکل، اس کی جو خوشبو ہے وہ بالکل مدھم سی لائٹ سی ہے۔ یہاں پر تھوڑی سی کریم میں آپ لوگوں کو اپنے ہاتھ پر جو ہے لگا کر دکھلاتا ہوں دوستو، بالکل اس طرح جیسے ہمارے پاکستان میں فیئر اینڈ لولی فیئرنیس کریم ہے، اسی طرح یہ بھی فیئرنیس کریم ہے، اور آپ اس کو اچھے رزلٹ کے لیے دن میں 2 سے 3 دفعہ بھی استعمال کر سکتے ہیں، جب آپ، خاص کر کمپنی کہتی ہے کہ جب آپ باہر نکلتے ہیں سورج کی روشنی میں تو تب آپ اس کو استعمال کریں، تاکہ یہ سن پروڈکٹ آپ کی جو سورج کی مضر شعائیں ہوتی ہیں ان سے بھی آپ کو بچائے گی، اور آپ کی جو ہے ہیلتھ، آپ کی جو سکن ہے اس کو مزید، آپ کا جو کلر ہے اس کو فیئر کرے گی اور سورج کی شعاؤں سے بچائے گی۔ دیکھ سکتے ہیں بہت پیاری اس کا ٹیکسچر ہے، یہاں پر آپ اس کو مساج کر سکتے ہیں، آپ اس کو ایز اے نائٹ کریم استعمال کر سکتے ہیں، بہت ساری نائٹ کریم ہوتی ہیں جن کی آپ مساج نہیں کر سکتے، لیکن آپ ان کی مساج کر سکتے ہیں اور یہ آپ کی جلد میں بہت اچھے سے جو ہے وہ جذب ہو جائے گی، بہت جلد جو ہے دیکھ سکتے ہیں
बहुत जल्द ऑब्जर्व हो जाएगी आपकी स्किन में और बहुत ज़बरदस्त जो है वो रिज़ल्ट देगी आपको फेयरनेस। दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी और मज़ीद ऐसी वीडियोस देखने के लिए कॉस्मेटिक्स से रिलेटेड मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको मज़ीद इस तरह की वीडियोस मिलती रहें। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे भी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।